Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, प्यारे बच्चों, खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम. The Professional School से क्लास पंचम के इंचार्ज मिस तैयबा वीडियो कॉल में आपके साथ तीसरी सम्हाई का आगाज इस्लामियात के यूनिट नंबर 22 सफ़र नंबर 84 से करती हैं. बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम, रब्बी श्राहली صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. جیسے کہ آپ سب یہ جانتے ہیں کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اور یہ 23 سال کے عرصے میں مکمل ہوئی. 1400 سال سے زیادہ عرصہ گزرنے کے بعد بھی اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی اور نہ ہی ہو سکتی ہے, کیونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تعالیٰ نے لیا. یونٹ نمبر 22 آدابِ تلاوتِ قرآن. قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری آسمانی کتاب ہے جو تقریباً 23 سال کے عرصے میں مکمل نازل ہوئی. 1400 سال سے زیادہ عرصہ گزرنے کے بعد بھی آج تک قرآن مجید میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ان نحن نزلنا الذکر وان لہ لحافظون. بے شک ہم نے قرآن کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. قرآن مجید ہمیں اچھے کام کرنے اور برے کاموں سے روکتا ہے. قرآن مجید کا ایک حرف پڑھنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں. قرآن مجید کی تلاوت کرنے سے پہلے چند باتوں پر عمل کرنا بہت ضروری ہے. تلاوت کے آداب. نمبر 1, قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے وضو کیا جائے اور قبلہ رخ بیٹھا جائے. نمبر 2, قرآن مجید کی تلاوت شروع کرنے سے پہلے تعوذ اور تسمیہ پڑھنا چاہیے. نمبر 3, جس جگہ قرآن مجید پڑھا جائے وہ جگہ پاک اور صاف ہونی چاہیے. نمبر 4, قرآن مجید کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا چاہیے. نمبر 5, تلاوت قرآن کے دوران جس آیت پر سجدہ لکھا ہو وہاں تلاوت روک کر سجدہ کرنا چاہیے. نمبر 6, جب کوئی تلاوت کر رہا ہو تو خاموشی سے سنی جائے. یونٹ نمبر 22 کی پڑھائی بس آج ہم یہاں تک ہی کریں گے. اس یونٹ کو آپ نے 1 سے 2 بار پڑھنا ہے اور اس کے ساتھ آج کا کام آپ کا سلوشن بک سے یونٹ نمبر 22 کے الفاظ کے معنی یاد کرنے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے بزمان میں رکھے.